हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल एंड वीडियोस। आई होप आप लोग खैरियत से होंगे। माय नेम इज़ अब्बास और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हॉरर स्टोरी विद अब्बास। तो गाइस, आप लोग के पास कोई भी हॉरर वाक़या या आप लोग के पास कोई भी हॉरर स्टोरी है जो आप लोग शेयर करना चाहते हैं, तो आप लोग मैंने अपने चैनल पे Gmail ऐड की हुई है। इसी के साथ साथ मैंने डिस्क्रिप्शन में भी अपना फ़ोन नंबर और Gmail ऐड की हुई है। अगर आप लोग चाहें तो वहाँ पर आप लोग मुझे कोई भी अपना हॉरर वाक़या या कोई भी हॉरर स्टोरी शेयर कर सकते हैं। तो गाइस, आज आप लोगों के लिए जो मैं हॉरर स्टोरी लेके आया हूँ वो है काला जादू। बड़ी बेहतरीन स्टोरी है। आप लोग से रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप लोग वीडियो देख रहे हैं तो आप लोग वीडियो पूरी वॉच करें, और अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलें। तो गाइस, आप लोग वीडियो वॉच करें, मैं स्टोरी शुरू कर दूँ। शुमाली पाकिस्तान के नाहमवार इलाके के अंदर वाक़या एक वीरान गाँव में बुज़ुर्गों के दरमियान सरगोशी की गई। एक कहानी में बचपन के 5 दोस्तों के बारे में बात की गई जिनकी ज़िंदगियों ने उस वक्त एक खौफनाक मोड़ इख्तियार किया जब उनका सामना काला जादू की बदसूरत कुव्वतों से हुआ। ये ख़ज़ा की एक खूबसूरत शाम थी जब 5 दोस्तों असद, राशिद, अली, फरहान और जाहिद ने अपने गांव के किनारे पर वाक़िया बरगद के दरख्त के नीचे एक पुख्ता अहद किया। उन्होंने कहा कि हमारी ज़िंदगियों में चाहे कितनी मुश्किलात और चैलेंजेस क्यों ना आ जाएं, मगर हम फिर भी एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ेंगे। लेकिन वो बहुत कम ही जानते थे कि ये मासूम मुआहिदा उन्हें ख़तरे और तारीकी से भरे रास्ते पर डाल देगा। एक चांदनी रात गांव में एक पुरअसरार अजनबी पहुंचा। उसकी आमद तारीख की आड़ में अदा की जाने वाली अजीब और गरीब रसूमात की सरगोशियों में डूबी हुई थी। ये अफवाहें जंगल की आग की तरह फैल गईं कि उसके पास फ़ानी समझ से बाहर की ताकतें मौजूद हैं। वो ममनुआ फ़नून में डूबा हुआ है जो फितरत के कवानीन के ख़िलाफ़ वर्जी करते हैं। दिलचस्प लेकिन खौफज़दा दोस्तों ने तहकीकात का फ़ैसला किया। उन्होंने अजनबी को गांव के मुज़ाफ़ात में एक खस्ता हाल झोपड़ी की तरफ जाते हुए देखा, जहां रात की हवा में खौफनाक आवाज़ें गूंजा करती थीं। इकट्ठे होकर उन्होंने खौफ और खौफ से देखा जब अजनबी ऐसी रसूमात अदा कर रहा था जिनमें मोमबत्तियां फर्श पर खींची गई, अराकीन अलामतें और गड़बड़ाती हुई आवाज़ें शामिल थीं जो हकीकत को छुपाती हुई नज़र आती थी। तजस्सुस ने जल्द ही फितने का रास्ता इख्तियार कर लिया, क्योंकि दोस्त अजनबी की ताकतों से तेज़ी से मुतवज्जा होते गए। अली ग्रुप का सबसे ज़्यादा बहादुर काला जादू के राज सीखने की रग़बत को बर्दाश्त नहीं कर सका। वो खुफिया तौर पर अजनबी से मिलने जाने लगा। तारीख फ़नून के असरार को खोलने के लिए बेचैन था। सबसे पहले अली के नए इल्म ने उसे खुशहाली अदा की। उसकी ख़ानदान की किस्मत बेहतर हो गई और वो गांव का गैरत बन गया। तहम उसके दोस्तों ने उसके अंदर एक तब्दीली देखी, ऐसा अंधेरा जो उसकी आंखों को बादल बनाता था और उसकी रूह को जहर देता था। मगर अली इन सब चीज़ों से लापरवाह हो चुका था। बस उसको मिलती हुई खुशी और खुशहाल रास्ते उस इल्म की तरफ और राग़िब कर रहे थे। जैसे जैसे अली ने ममनुआ फ़नून में गहराई तक रसाई हासिल की, उसके दोस्तों की तशवीश बढ़ती गई। उन्होंने उससे इल्तिजा की कि वो इनकी समझ से बालातर कुव्वतों के साथ मुदाखलत के नताइज से खौफज़दा होकर अपने तारीक रास्ते तरक कर दे। लेकिन अली लालच और अज़ाइम में मुब्तला उनकी बातों पर कान नहीं लगा रहा था। एक बदकिस्मत रात असद ने अली को जंगल में एक मज़मूम रस्म अदा करते हुए देखा। असद ने देखा कि साए अली के इर्द गिर्द रक़्स कर रहे हैं और भयानक शक्लों में बदल रहे हैं। अली की आंखें एक गैर फितरी रोशनी से चमक उठी जब उसने अंधेरे को अपनी बोली करने का इशारा किया।
خوف زدہ لیکن اپنے دوست کو بچانے کے لیے پرعزم اسد نے علی کا سامنا کیا، لیکن علی جو اب اپنی سابقہ ذات کا محض ایک خول بن چکا تھا، اسد کی اس سے استدلال کرنے کی کمزور کوششوں پر طنزیہ انداز میں ہنسا۔ ایک ٹھنڈی مسکراہٹ کے ساتھ اس نے اسد کو خبردار کیا، اگر وہ اپنی جان کی قدر کرتا ہے تو وہ میرے راستے سے دور ہو جائے۔ علی کا پاگل پن میں اترنا گاؤں والوں کی نظروں سے اوجھل نہیں تھا۔ خوف اور شک نے ایک زمانے کے پرامن کمیونٹی کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، کیونکہ کالا جادو اور سیاہ شگون کے وسوسے طاعون کی طرح پھیل گئے۔ اپنے پیاروں کی حفاظت کے لیے بے چین گاؤں والے گاؤں کے بزرگ کی طرف متوجہ ہوئے، جو ایک عقل مند بوڑھا آدمی تھا جو قدیم علم اور حکمت کے لیے جانا جاتا تھا۔ بزرگ نے بڑی سنجیدگی سے ان کی دکھ بھری کہانی سنی۔ اس کا پریشان چہرہ تشویش سے بھر گیا۔ وہ کسی کے قابو سے باہر کی قوتوں سے لڑنے کے خطرات کو بخوبی جانتا تھا۔ بھاری دل کے ساتھ اس نے گاؤں والوں کو ان سنگین نتائج سے خبردار کیا جو ان کے منتظر تھے۔ اس نے کہا کہ اگر علی کے اندھیرے کو ختم نہ کیا گیا تو اس سے گاؤں کو لپیٹ میں لینے کا خطرہ ہے۔ علی کا مقابلہ کرنے اور اس کو دہشت سے دور کرنے کے لیے اسد، راشد، فرحان اور زاہد برگد کے درخت کے نیچے جمع ہوئے، جہاں ان کی دوستی ایک بار پھول چکی تھی۔ بزرگ کی طرف سے عطا کردہ تعویذ سے لیس ہو کر اور ہمت سے بھرے دلوں سے وہ علی کا مقابلہ کرنے اور اس برائی کو علی سے دور کرنے کے لیے نکلے جس نے ان کے دوست کو پکڑ لیا تھا۔ انہوں نے علی کو ایک مرکز میں پایا جس کے ارد گرد گھومتے ہوئے سائے اور خوفناک سرگوشیاں تھیں جو زمین کی گہرائیوں سے نکلتی تھیں۔ پختہ عزم کے ساتھ اسد آگے بڑھا اور علی سے التجا کی کہ وہ اپنا تاریک راستہ ترک کر دے، اس سے پہلے کہ وہ اسے مکمل طور پر کھا جائے۔ لیکن علی اب ان بدمعاش قوتوں کے لیے ایک برتن بن گیا تھا۔ اس نے اپنے سابقہ دوستوں پر طنزیہ انداز میں طنز کیا اور انہیں وہاں چلے جانے سے کہا، یہ محسوس کرتے ہوئے کہ ان کے الفاظ بھرے کانوں پر پڑ گئے۔ دوست جانتے تھے کہ علی اور گاؤں کو اندھیرے سے بچانے کا ایک ہی راستہ ہے جو ان سب کو بھسم کرنے کا خطرہ ہے۔ بھاری دل کے ساتھ اور چہرے پر آنسو بہہ رہے تھے، اسد نے مبارک تعویذ اٹھایا اور گاؤں کے بزرگ کی طرف سے سکھائے گئے پاکیزگی کے قدیم الفاظ کہے۔ تعویذ سے ایک اندھی روشنی پھوٹ پڑی جس نے علی کو اپنی چمکدار گلے میں لپیٹ لیا۔ عیسوی نوجوان کی روح سے اندھیرا چھٹ جانے پر سائے پیچھے بڑھ گئے اور اذیت میں ڈوب گئے۔ واضح ہونے کے اس لمحے میں علی نے اسد کی آنکھوں میں تشکر کے ساتھ دیکھا۔ اس سے پہلے کہ وہ زمین پر گرے اس کا جسم اپنے آپ غائب ہی ہو گیا۔ جیسے ہی افق پر صبح طلوع ہوئی، گاؤں کے لوگ اپنے گھروں سے نکلے۔ سرسراہٹ کی آواز ہوا میں گونج رہی تھی۔ انہوں نے اسد، راشد، فرحان اور زاہد کو برگد کے درخت کے نیچے اکٹھے کھڑے پایا۔ ان کے چہرے سورج کی پیلی روشنی سے روشن تھے، لیکن ان کی آنکھوں میں آنسو بہہ رہے تھے۔ علی کا کہیں پتہ نہیں تھا۔ اس کی قسمت ایک ایسا معمہ ہے جو آنے والی نسلوں تک گاؤں والوں کو پریشان کرے گا۔ کچھ نے دعویٰ کیا کہ وہ اندھیرے کے خلاف جنگ میں ہلاک ہو گیا، لیکن ایک چیز یقینی تھی، دوستوں نے بدترین برائی کا سامنا کیا تھا اور پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط ہو کر ابھرے تھے۔ ان کا رشتہ کالا جادو کے مسلوب میں جڑا ہوا تھا، لیکن علی جیسے ایک حوصلہ مند دوست کو وہ لوگ کھو چکے تھے، جس سے اسد، فرحان، زاہد اور راشد نے بہت رونا دھونا کیا۔ سال گزر گئے اور ان 5 دوستوں کی کہانی جنہوں نے اندھیرے کا مقابلہ کیا تھا ایک احتیاطی افسانہ بن گئی جو نسل در نسل منتقل ہوتی گئی۔
برگد کا درخت ایک خاموش پرندے کے طور پر کھڑا تھا۔ اس کی جڑی ہوئی جڑیں دوستوں کی پائیدار طاقت اور انسانی روح کی لچک کا ثبوت ہیں، ایک ایسا ثبوت جس کو آپ اور ہم کبھی نہیں بھلا سکتے۔ آئی ہوپ گائز آپ لوگ کو ویڈیو پسند آئی ہو۔ اگر آپ لوگ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں۔ تو گائز ملتے ہیں ایک اگلی کریزی ویڈیو کے ساتھ، ایک اگلی ہارر اسٹوری کے ساتھ۔ جب تک کے لیے ٹیک کیئر۔